الشعب وداد ليكن ربك للأرض مدادا. حضرت ابو بكر صديق رضي الله تعالى عنه کا مختصر تعارف. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا نام عبداللہ ابن عثمان بن عمر بن کعب القریشی الطیمی، مگر آپ ابو بکر بن ابی قحافہ کے نام سے زیادہ معروف تھے. آپ کے پیدائش مینا میں ہوئی، جو کہ مکہ مکرمہ میں چند مقدس مقامات میں سے ایک ہے. آپ کے والد کا اصل نام تو عثمان بن عمر تھا، تاہم وہ ابو القحافہ کی کنیت سے زیادہ مشہور تھے. ابو القحافہ رضی اللہ تعالی عنہ فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہوئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اپنے والد کو لے کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر آپ اس بزرگ کو گھر میں ہی رہنے دیتے تو ہم خود ان کے پاس آ جاتے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، ان کا آپ کی خدمت میں حاضر ہونا ہی زیادہ بہتر تھا. اس موقع پر ابو قحافہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مبارکباد دی، اور چونکہ ان کے سر اور داڑھی کے بال بالکل سفید ہو چکے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس سفیدی کو کسی رنگ کے ساتھ بدل دو اور سیاہ رنگ لگانے سے بچو. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ کا نام سلمہ بنت سخر تھا اور کنیت ام الخیر تھی. انہوں نے اسلام کے ابتدائی دور میں ہی اسلام قبول کر لیا تھا. آئیے ان کے قبول اسلام کا واقعہ سنیے. اس واقعے سے آپ کو یہ بھی اندازہ ہوگا کہ خود ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کرنے کے بعد کتنی اذیتیں برداشت، تکلیفیں برداشت کی، اور انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کس قدر شدید محبت تھی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین، جن کی تعداد 38 تھی، یعنی 38 تھی، جمع ہوئی اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اصرار کیا کہ دعوت کا کام اب خفیہ طور پر نہیں بلکہ ظاہری ہو کر کرنا چاہیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ابا بکر انا قلیل، ابو بکر ہم ابھی بہت کم تعداد میں ہیں. لیکن ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلسل اصرار کرتے رہے حتیٰ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر تیار ہو گئے. چنانچہ مسلمان مسجد حرام کے کونوں میں آ گئے اور ہر شخص اپنے اپنے قبیلے کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں تشریف فرما تھی کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کھڑا ہوئے اور انہوں نے لوگوں میں خطبہ دینا شروع کر دیا. وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوگوں کو علل اعلان بلانے والے پہلے شخص تھے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی، جنہوں نے خفیہ طور پر نہیں ظاہر ہو کر دعوت دی. اس وقت جب کہ مسلمانوں کی تعداد 38 یعنی 38 تھی، مشرکین کی طرف سے رد عمل یہ ہوا کہ وہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر مسلمانوں پر کوٹ پڑے، ان کی شدید پٹائی کی گئی. ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بھی ان کی ضد میں آئے، انہیں بہت مارا گیا بلکہ قدموں تلے روندا گیا. بدبخت عتبہ بن ربیعہ ان کے قریب آیا اور انہیں پیوند لگے جوتے سے مارنے لگا. اس نے ان کے چہرے کو بھی نشانہ بنایا
اور ان کے پیٹ پر چڑھ گیا، حتیٰ کہ ان کی حالت یہ ہو گئی کہ چہرے اور ناک سے ان کی پہچان ممکن نہ تھی، اتنی شدید حالت تھی۔ اسی دوران ان کے قبیلے بنو تمیم کے لوگ دوڑتے ہوئے آئے اور انہوں نے قریش کو ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیچھے دھکیل دیا۔ بنو تمیم ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک کپڑے میں اٹھا کر ان کے گھر لے آئے اور انہیں یقین تھا کہ اب یہ مر جائیں گے۔ وہ مسجد میں واپس لوٹے اور اعلان کیا گیا کہ اگر ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہو گئے تو ہم عتبہ بن ربیعہ کو ضرور قتل کریں گے۔ اس کے بعد بنو تمیم دوبارہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آئے اور وہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ابو قحافہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بار بار بلانے لگے۔ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش تھے اور ان کی طرف سے کوئی جواب نہ آ رہا تھا۔ آخرکار دن کے اختتام پر وہ بولنے کے قابل ہو گئے تو انہوں نے سب سے پہلے یہ پوچھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے، نے محبت کتنی تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس طرح بنو تمیم ان کی ملامت کرنے لگے اور انہیں چھوڑ کر چلے گئے۔ تاہم جاتے جاتے وہ ان کی والدہ ام الخیر کو اتنا کہہ گئے کہ اس کا خیال رکھنا اور کچھ کھانے پینے کے لیے ضرور دینا۔ جب والدہ کو ان کے ساتھ تنہائی میں بات کرنے کا موقع ملا تو انہوں نے اصرار کیا کہ کچھ نہ کچھ کھا پی دیو، لیکن ان کی ایک ہی بات تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے۔ ام الخیر نے کہا اللہ کی قسم مجھے تمہارے ساتھی کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جائیے اور ام جمیل بنت خطاب سے پوچھے کہ کہاں ہے۔ وہ گئے اور ام جمیل سے کہا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھ رہا ہے۔ ام جمیل نے کہا اللہ کی قسم مجھے نہ ابوبکر کا پتہ ہے اور نہ محمد بن عبداللہ کا، ہاں اگر تم چاہو تو میں تمہارے بیٹے کے پاس چلوں۔ اصل میں اس وقت ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو چکی تھی لیکن وہ اپنے اسلام کو ظاہر نہیں کر رہی تھی اور انہیں پتا تھا کہ ام الخیر ابھی مسلمان نہیں ہوئی، اس لیے انہوں نے مکمل احتیاط کرتے ہوئے لا علمی کا اظہار کیا کہ کہیں ام الخیر کو یہ خبر نہ ہو جائے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حالت کے بارے میں اطمینان حاصل کرنا چاہتی تھی۔ اس لیے انہوں نے پیشکش کی کہ اگر ام الخیر کو منظور ہو تو وہ ان کے ساتھ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلے جائیں۔ ام الخیر نے کہا ٹھیک ہے تم میرے ساتھ چلو۔ ام جمیل نے جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی حالت دیکھی تو انہوں نے چیختے ہوئے اعلان کیا کہ جنہوں نے ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے وہ یقینی طور پر برے اور کافر لوگ ہیں اور مجھے امید ہے کہ وہ اللہ تعالی ان سے ضرور انتقام لے گا۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے پھر بھی وہی سوال کیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال۔ ام جمیل نے کہا یہ آپ کی ماں سن رہی ہے، تو انہوں نے کہا کوئی پرواہ نہیں۔ ام جمیل نے کہا وہ ٹھیک ٹھاک ہے۔ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا وہ کہاں ہے؟ ام جمیل نے کہا دارالارکم میں ہے۔ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کی قسم میں اس وقت تک کچھ نہ کھاؤں گا نہ پیوں گا جب تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر نہ ہو جاؤں۔ دونوں ام الخیر اور ام جمیل لوگوں کی آمد و رفت کے رک جانے کا انتظار کرنے لگے۔ جب ماحول پر سکون ہو گیا تو ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سہارا دے کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئی۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے لپیٹ گئے اور ان کو بوسہ دیا، پھر مسلمان بھی ان سے لپیٹ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی حالت دیکھی تو آپ پر شدید رقت طاری ہوئی اور ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول میری ماں باپ آپ پر قربان ہوں، اب میں ٹھیک ہوں، بس اس بدبخت نے میرے چہرے کی جو حالت کر دی ہے اس سے بہت تکلیف ہو رہی ہے، اور یہ میری والدہ ہے جو اپنے بیٹے کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتی ہے، اب بابرکت ہے، آپ بابرکت ہے، لہٰذا آپ انہیں اللہ کی طرف دعوت دیں اور ان کے لیے دعا کریں، شاید اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے انہیں جہنم سے بچا لے۔ چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی اور انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے دعوت دی اور وہ فوراً مسلمان ہو گئے۔
گئی۔ محترم حضرات، اس واقعے میں کہیں باتیں نہایت ہی سبق آموز کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار یہ مطالبہ کرنا کہ دعوت اللہ کا کام چھپ چھپا کر نہیں بلکہ ظاہری طور پر کیا جائے، یہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایمان کی شجاعت کا ثبوت ہے۔ قبول اسلام کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے دین کی خاطر بہت ہی اذیتیں برداشت کی۔ آپ کو اس سلسلے میں اتنا مارا گیا کہ لوگوں کو ان کی موت کا یقین ہو گیا۔ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کس قدر تھی، بے ہوشی کے بعد بھی جیسے ہی ہوش میں آئے تو پہلا سوال ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کیا، پھر کچھ بھی کھانے پینے سے انکار کر دیا جب تک کہ انہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہ لے جایا گیا۔ یہ کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ اس واقعے سے یہ بھی پتہ چلتا کہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والدہ کی ہدایت کے لیے کتنے فکر مند تھے۔ انہوں نے خصوصی طور پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی تھی ان کے حق میں دعا کرے اور ان اسلام کی طرح دعوت دے، شاید اللہ تعالیٰ انہیں جہنم سے بچا لے۔ تو یہ ذکر کا تھا کہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والدین کا، اور جہاں تک ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی اور ان کی اولاد کا تعلق ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہالت میں بھی دو عورتوں سے شادی کی تھی، اور اسلام قبول کرنے کے بعد بھی دو خواتین سے شادی کی۔ جاہلیت میں بنت عبد العزہ اور ام روم سے جب اسلام قبول کرنے کے بعد اسماء بنت امیس اور حبیبہ بنت خارجہ بنت زید سے شادی کی۔ وہ معلوم ہوا کہ قتیلہ بنت عبد العزہ سے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسماء بنت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئی، جبکہ ام رومان رضی اللہ عنہ سے عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئی، اور اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی تھی۔ انہی کے ساتھ انہوں نے ہجرت حبشی بھی کی، پھر جب وہ جنگ موتیا میں شہید ہو گئی تو ان سے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شادی کر لی۔ ان سے ان کے بیٹے محمد بن ابی بکر اس وقت پیدا ہوئی جب اسماء بن امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے غرض سے مکہ مکرمہ میں جا رہی تھی تو ذو الحلیفہ کے مقام پر ان کی پیدائش ہوئی۔ جب ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہو گئی، اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شادی کر لی تھی۔ حبیبہ بنت خارجہ بنت زید کے بطن سے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ام کلثوم آپ کی وفات کے بعد پیدا ہوئی۔ یوں ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تین بیٹیاں اور تین بیٹے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے ہیں رب العالمین ہمیں بھی اسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دین اسلام کے ساتھ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔